अस्सलाम वालेकुम। 10th क्लास मुतालिया पाकिस्तान सबक नंबर 3 तारीख पाकिस्तान। आज हम पढ़ेंगे जनरल परवेज मुशर्रफ का दौरे हुकूमत। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के दूसरे दौरे हुकूमत के बाद जब उसे बर्तरफ कर दिया गया था तो उसके बाद के हालात बताएंगे। तब 12 अक्टूबर 1999 को जनरल परवेज मुशर्रफ मुस्लिम लीग नून की हुकूमत खत्म करके, मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी ना मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की, उसकी हुकूमत खत्म करके पाकिस्तान के चीफ एग्जीक्यूटिव बन गए और 20 जून 2001 को सदर पाकिस्तान का ओहदा संभाला। किस पोस्ट पे आए? सदर पाकिस्तान का 20 जून 2001 को। कौमी और सूबाई असम्बलियां तहलील कर दी गई। जो पहले से असम्बलियां थी उनमें जो MNA PN ये जितने भी लोग थे इन सबको क्या है खत्म करके उन्हें निकाल दिया गया। दोबारा से नई असम्बलियां बनाने के लिए इंतखाबात करवाए जाते। मुल्क में हंगामी हालात का ऐलान किया गया और नई इंतजामिया तश्कील पाई गई। जब भी कोई नया अहदेदार आता है तो सबसे पहले आके एक तो वहां का आइन बदलता है, थोड़ा सा उसमें चेंज करता है, दूसरा वहां पिछला जितना भी इंतजामिया होता है उन सबको खत्म करके अपनी नई टीम लेके आता है। ठीक है। जनरल परवेज मुशर्रफ ने सुप्रीम कोर्ट से 3 बरस के लिए हुकूमत करने की इजाजत ले ली। सुप्रीम कोर्ट से इसने इजाजत ली कि 3 बरस तक ये हुकूमत कर सकता है। इन्होंने मुल्क में जल्द इंतखाबात करवाने का वादा भी किया कि जल्द ही हम इंतखाबात करवाएंगे। जनरल परवेज मुशर्रफ की अहम इस्लाहात कौन सी थी? सनती, इंडस्ट्रीज में क्या काम किया उन्होंने? जनरल परवेज मुशर्रफ के माशी इक़दामात में सन्नतों की बहाली और सरमायाकारी को हौसला अफजाई। सरमायाकारी इन्वेस्टमेंट कहते हैं, जब बाहर से कोई आके या कोई बाहर से क्या आपके मुल्क में जब कोई पैसा इन्वेस्ट करता है किसी काम पे उसे कहते हैं हौसला अफजाई की। इसके अलावा सरमायाकारों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने में शामिल थे। मुशर्रफ दौरे हुकूमत में मुल्क में कई नई सन्नतें, बहुत सी नई इंडस्ट्रीज बनी थी जिनमें मोटर गाड़ियों की सन्नत, मोटरसाइकिलों की सन्नत। अगर आपके मुल्क में एक चीज है तो आपको देखो जो चीज आपको मुल्क में होगी वो सस्ती मिलेगी, लेकिन जो आप बाहर से मंगवा रहे हो आपके लिए महंगी होगी। तो इसने सन्नतें बनाई। पहले क्या मोटर क्या कहते हैं मोटर गाड़ियों की, फिर मोटरसाइकिलों की, चीनी की जिसे शुगर मिल कहा जाता है, केमिकल की ताकि हमें केमिकल कहीं से मंगवाने ना पड़े, और बुनियादी जरूरतों का सामान। फिर बिजली बनाने की सनत। बिजली पाकिस्तान का लोड शेडिंग एक बहुत बड़ा मसला रहा है अब तक। अब जाके कुछ हालात बेहतर है तो उसके लिए इसने क्या किया, नई सनतें बनवाई और सीमेंट की सनत बनाई। फौलाद साजी की सनत काबिल जिक्र है। बिजली की मुसलसल फराहमी के लिए थर्मल पावर प्लांट्स को गैस और कोयले के प्लांट्स में तब्दील। थर्मल जो वाटर से एनर्जी बनती है, क्योंकि हम इतनी बिजली बना नहीं पा रहे थे तो उन्होंने इसे तब्दील करके गैस और कोयले पे मुंतकिल कर दिया ताकि हम गैस और कोयले को इस्तेमाल करके मुल्क के लिए और बिजली बना सके। जनरल परवेज मुशर्रफ ने निजकारी मतलब जो प्राइवेट सेक्टर होते हैं जो छोटे लेवल पे उनके अमल को तेज करने के लिए निजकारी कमीशन कायम किया। इस तरह PTCL और मालियाती अदारों की निजकारी अमल में लाई गई, मतलब प्राइवेट कंपनियों को भी आगे आने का मौका दिया। अब ज़राअत की बात कर ले तो ज़राअत की तरक्की के लिए ज़राअत में जिद्दत लाई गई, तब्दीली मतलब एडवांसमेंट लाई गई। ठीक है। किसानों को खुसूसी मराद दिए गए, खेतों को सराब करने के लिए खालों को पुख्ता किया गया। ये जो खाले हैं खेतों में ये पुख्ता करने का निज़ाम इसी के दौर में है। अब तालीम के लिए बात करें तो रोशन ख्याली और एतदाल पसंदी के तहत तालीमी निसाब को तब्दील कर दिया गया। जैसे आपकी इस साल बुक्स चेंज हुई है तब भी सारा निसाब चेंज कर दिया गया था। पहली मर्तबा दीनी मदारस के तलबा को कंप्यूटर साइंस और दूसरे साइंसी मज़ामीन पढ़ने का आगाज किया गया। वो बच्चे जो पहले कुरान हिफ्ज करते हैं, ठीक है, उनके लिए भी ये चीज रखी गई कि वो भी आके कंप्यूटर साइंस और क्या कहते हैं दूसरे साइंसी मज़ामीन वो भी पढ़ सकते हैं। ठीक है। सेहत से मुतालिक लोगों के इलाज को की सहूलियात को बेहतर करने के लिए कई इकदाम किए। मरीजों को अस्पताल पहुंचाने के लिए खुसूसी एम्बुलेंस सर्विस शुरू की गई। एम्बुलेंस की सर्विस जिसे 1122 रेस्क्यू कहा जाता है वो इसी के दौर में शुरू की गई ताकि मरीजों को फौरी तौर पे अस्पताल पहुंचाया जा सके। माशी इस्लाहात, इकोनॉमिक जिसे कहते हैं। 11 सितंबर 2001 को अमेरिका के शहर न्यूयॉर्क में वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर हमला हुआ। ये हमला बहुत ही फेमस हमला है, इसकी तारीख को याद रखें 11 सितंबर 2001 को।
امریکہ کے شہر نیو یارک پہ ورلڈ ٹریڈ پہ حملہ ہوا تھا، جس میں انہوں نے مسلمانوں کو ملوث قرار دیا تھا کہ یہ مسلمانوں کی وجہ سے ہوا۔ امریکہ میں دہشت گردی کے واقعات کے باعث پاکستان اہمیت اختیار کر گیا۔ مغربی ممالک کی امداد کے باعث پاکستان کی معیشت کو سہارا ملا، باہر سے امداد آئی اور ہماری معیشت اور بہتر ہو گئی۔ معاشرتی، جنرل پرویز مشرف کے دور میں روشن خیالی اور اعتداد پسندی جیسی اصلاحات کا بہت چرچا رہا۔ ملک میں بہت سے نجی ٹیلی ویژن پروگرام چینل متعارف کروائے گئے، نئے ٹی وی پہ پہلے کیا کہتے ہیں پروگرام نئے چلے، نئے چینل آئے، ٹھیک ہے، اور نئے رسائل کا اجرا کیا گیا، نئے رسالے پبلش ہوئے، رسالے نکالے، عوام تک انٹرٹینمنٹ کا ایک سورس پہنچایا گیا۔ ایئر فورس میں پہلی بار فلائنگ فائٹر کی حیثیت سے خواتین کو شامل کیا گیا۔ پہلی دفعہ جہاز چلانے کے لیے کیا کہتے ہیں ایئر فورس میں خواتین کو بھی شامل کیا گیا تاکہ وہ کیا کر سکیں فلائنگ فائٹر بن سکے۔ آرمی میں میڈیکل کور کے علاوہ پہلی بار بحیثیت کیڈٹ اور انجینئر خواتین کی بھرتی کی گئی، ٹھیک ہے، خواتین کو بطور ٹریفک وارڈن بھی بھرتی کیا گیا۔ ایک خاتون ڈاکٹر شمشاد اختر کو گورنر سینٹ بینک آف پاکستان بنایا گیا۔ مشرف دور میں خواتین کے لیے قومی اور صوبائی اسمبلیوں کی نشستیں مخصوص کی گئی کہ اتنی جو نشستیں ہیں اسمبلی میں، اتنی سیٹیں جو ہیں یہ صرف خواتین کی ہیں اور وہ ان نشستوں پہ لڑ سکتی ہیں۔ مطلب خواتین کو ہر اس شعبے میں شامل کیا گیا، مطلب جس میں پہلے صرف اور صرف آدمی تھے، ہر جگہ انہیں بھی وومنس کو ایکول رائٹس دیے گئے، ٹھیک ہے۔ آئینی، اب آئین میں کیا تبدیلی کی؟ جنرل پرویز مشرف کے دور میں پاکستان کے آئین میں 17ویں ترمیم 2003 میں کی گئی، جس کے تحت صدر پاکستان کو قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی تحلیل کرنے کا اختیار واپس دے دیا۔ نواز شریف نے یہ اختیار لے لیا، بلکہ نواز شریف نے اگلی دور حکومت میں کرنا ہے۔ اس نے کیا کیا؟ صدر پاکستان کو اختیار دیا کہ وہ قومی اسمبلی جسے اور کیا کہتے ہیں صوبائی اسمبلیوں کو تحلیل کرنے کا اختیار واپس مل گیا، وہ تحلیل کر سکتا ہے کسی بھی ٹائم، وہ ان اسمبلیوں کو ختم کر سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس انتظامی اصلاحات، جنرل پرویز مشرف نے 14 اگست 2001 سے مقامی حکومتوں کا نظام نافذ کیا۔ اس نظام کے 3 بنیادی مقصد تھے: وسائل کی ضلع کی سطح پر دستیابی، ایک ہوتا ہے صوبہ، اس کے بعد ہوتا ہے اس کا ضلع، ٹھیک ہے، تو ضلعوں تک بھی ہر چیز، ہر وسائل ہر ضلع تک پہنچائے گئے، مقامی معاملات مقامی سطح پر ہی حل کیے جائیں، ٹھیک ہے، جہاں کا کوئی مسئلہ ہوتا ہے اسی جگہ پہ اسے سولو کیا جائے۔ اختیارات کی نچلی سطح پر منتقلی، ٹھیک ہے، نچلی سطح پہ جو نیچے درجے کے لوگ ہیں انہیں بھی اختیارات دیے گئے۔ اس نظام کی بنیادی اکائنی یونین کونسل کو قرار دیا گیا۔ یونین کونسل کا سربراہ ناظم ہوتا ہے۔ یونین کونسل کا سربراہ، آپ کے بہاولپور میں کئی یونین کونسل ہے، اس میں آپ کے پورا ایک شہر اگر آ جاتا ہے تو اسے کیا کہتے ہیں ایک تحصیل، تحصیل کے بعد جو پہلے آپ کا صوبہ ہوتا ہے، صوبے کے بعد آپ کا ڈسٹرکٹ ضلع ہوتا ہے، ضلع کے بعد اس کی تحصیل ہوتی ہے، تحصیل کے بعد اس کی یونین کونسل ہوتی ہے۔ پورا شہر اگر ایک انسان نہیں دیکھ پا رہا تو اس کو ڈیوائڈ کر دیا جاتا ہے، ٹھیک ہے، تاکہ ہر چیز کو ہر ضلع ہر کونسل کو ہر برابر کے حقوق ملے۔ تو اس کا ناظم، اس کا سربراہ کون ہوتا ہے؟ ناظم ہوتا ہے۔ تحصیل یا ٹاؤن کونسل کا درجہ یونین کونسل کے برابر ہوگا، ٹھیک ہے۔ تحصیل، ایک تحصیل یا ایک ٹاؤن جو بنا دیا جاتا ہے، ٹاؤن کی یونین کونسل کے تمام نائب ناظمین اس کونسل کے اراکین ہوتے ہیں، وہاں کے جو نائب ناظم ہوتے ہیں وہ اس کے رکن ہوتے ہیں، ممبرز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ضلع کی سطح پر ضلع کونسل کا قیام عمل میں لایا گیا۔ ضلع کی تمام یونین کونسل کے ناظمین ضلع کونسل کے رکن ہوتے ہیں۔ ضلع کونسل کا سربراہ ضلع ناظم ہوتا ہے۔ عام انتخابات، جو کہ اس نے وعدہ کیا تھا کہ میں عام انتخابات کرواؤں گا، ٹھیک ہے، جنرل پرویز مشرف نے 2002 میں ملک میں عام انتخابات منعقد کروائے۔ ان انتخابات میں مسلم لیگ نے اکثریت حاصل کی۔ بلوچستان سے تعلق رکھنے والے میر ظفر اللہ خان جمالی کو وزیر اعظم منتخب کیا گیا۔ میر ظفر اللہ خان جمالی کی حکومت بھی محض 1.5 برس چل سکی، ٹھیک ہے، اسے انڈر لائن کریں، یہ امپورٹنٹ کیا ہے، ایم سی کیوز ہے۔ انہوں نے اپنی سیاسی جماعت کے فیصلوں کے مطابق استعفیٰ دے دیا اور ان کی جگہ عبوری مدت کے لیے کچھ دیر کے لیے چودھری شجاعت حسین وزیر اعظم بنے،
ٹھیک ہے. اس کے بعد شوکت عزیز ملک کے وزیر اعظم بنے تھے. میر ظفر اللہ خان جمالی صوبہ بلوچستان سے تعلق رکھنے والے پاکستان کے واحد وزیر اعظم ہیں جو 2002 کے عام انتخابات کے وزیر اعظم. بلوچستان سے پہلی دفعہ وزیر اعظم نکلا تھا. ٹھیک ہے, پہلی دفعہ اگر کوئی بنا ہے تو وہ کون تھا؟ میر ظفر اللہ خان تھا. اور اس کے بعد آپ کو یہ بھی پتا ہوگا چودھری شجاعت حسین کو, اور اس کے بعد شوکت عزیز. یہ تھا کس کا؟ جنرل پرویز مشرف کا دور حکومت. ٹھیک ہے, اس نے کیا کیا کام کیے سارے اسی میں ہم نے ڈسکس کیے. اس کے بعد ہم پڑھیں گے سید یوسف رضا گیلانی کا دور حکومت. آج کے لیے اتنا کافی ہے. شکریہ, اللہ حافظ.